وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورتل القرآن ترتیلا، صدق اللہ العظیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ناظرین کرام، اسلام چینل اردو پروگرام قاری اور قرآن میں میں آپ کا میزبان قاری نیاز محمد آپ کو اپنی پوری ٹیم کی طرف سے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں اور دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ تبارک و تعالی صحت و عافیت کے ساتھ ہمیشہ سلامتی والی زندگی نصیب فرمائے، ایمان پر اور دین پر استقامت عطا فرمائے، اور اسی طرح قرآن مجید سیکھنے اور سکھانے کی اس ان محفلوں میں شرکت کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کی تمام تر کوشش، تمام تر محنت اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے قبول و منظور فرمائے، اور ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی اور علو درجات اور بلندیوں کا ذریعہ بنائے. ناظرین کرام، پروگرام اپنے ترتیب کے مطابق انشاءاللہ سورۃ البقرہ سب سے پہلے، اور آخر میں انشاءاللہ وقت ہوا تو سورۃ الکہف کی آیت ہم پڑھیں گے. تو آئیے سب سے پہلے آپ سورۃ البقرہ کی جو آیات آج کے پروگرام میں ہم سیکھیں اور سکھائیں گے، پروگرام کا حصہ ہوں گی، ان آیات کی تلاوت سماعت فرمائیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی کالز لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. صدق اللہ العظیم. ناظرین کرام، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 263 اور 264 کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی. سب سے پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے استاد؟ الحمدللہ. بہن آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. جی پڑھیے، شروع کیجیے. جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها صدقة ملائي تاكو يا كي سات صدقة يتبعها صدقة يتبعها أذى والله غني حليم یہاں پر من نو ولا اذا لا ہے آپ نے سٹاپ کیا لیکن چلو یہاں پہ چونکہ معنی بگڑتے نہیں ہیں لیکن کوشش کریں کہ آپ اس کو ملا کے پڑھیں تو زیادہ بہتر ہوگا ثم لا يتبعون ما انفقوا من نو ولا اذل لهم اجرهم اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے اور آپ کو خوب برکت عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی آپ کیسا ہے الحمدللہ بہن آپ خیریت سے ٹھیک ہیں الحمدللہ بھائی جی شروع کیجئے پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذل لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم یہاں اظہار ہے اخفاء نہیں ہے ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير یہاں بھی اظہار کیجئے ومغفرة خير من صدقات يتبعها أذى والله غني عن علي والله غني يا دو پیش ين والله غني حليم ماشاءاللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہاؤ آر یو استاد الحمدللہ بہن آپ خیریت سے ہیں ٹھیک ہیں الحمدللہ استاد جی پڑھیے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله
في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام، کیسے ہو؟ الحمدللہ. جی پڑھیے، شروع کی دعا کرنا. جی دعا میں یاد رکھیں آپ بھی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون. آپ کی آواز کم ہے، آپ فون قریب کر کے پڑھیں، منہ کے قریب کریں. فون تو قریب ہے، آواز بہت کم ہے آپ کی. جی پڑھیے. آ رہا ہے آواز؟ آواز آ رہی ہے، بہت کم آ رہی ہے. جی کم آتے، میرا قریب تو ہے. جی ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا أجر لهم ولا أذل لهم ولا أذل لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبع بعضها أذى والله غني حليم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کیسے استاد؟ الحمد للہ بہن، اب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمد للہ. دعا میں یاد کرنا جی استاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين ينفقون أموالهم ينفقون إخفاء كيجي الذين ينفقون الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم غني يا شبشد هي غني والله غني حليم دعمي واتكنا استاذ ماشاءاللہ بہن آپ سے بھی دعاؤں کی درخواست ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے آپ کو برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ شکر اللہ کا آپ خیریت سے ہیں ٹھیک ہے الحمدللہ جی پڑھیے ذرا آواز آپ کی بہت تھوڑی ہے جی یہ آواز آئی نہیں اب بھی کم ہے ٹیلی فون بالکل اپنے قریب کر لیں منہ کے قریب کر کے پڑھیں اور تھوڑا اونچا پڑھیں آپ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا نون ساکن کے بعد فا ہے جس طرح یہاں ينفقون اخفاء کیجئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غنی حلیم السلام علیکم وعلیکم السلام ماشاءاللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا خوف علي لام يا زبر لي دوبارہ پڑھیں ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير ومغفرة خير من صدقة يتبعها خير من صدقة يتبعها أذى
والله غني حليم. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی الحمد للہ، شکر اللہ کا. آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں. جی جی پڑھیے، شروع کیجیے. جی جی پڑھیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین ينفقون اموالہم فی سبیل اللہ ثم نہیں ہے، الف نہیں ہے اس کے ساتھ، صرف زبر ہے. ثم اتنا پڑھ لیں. ثم جی آگے چلیے. لا يتبعون نا نہیں ہے، نا نون زبر نا. لا يتبعون، آپ سن لیجئے، لا يتبعون ما انفقوا من ولا اجروهم رو نہیں ہے، را پہ شروع. اجروهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقولهم معروف ومغفرة خير من صدقاتي يتبعوها أذى والله غني خا نہیں ہے، خا زبر، خا پھر الف بن جاتا ہے، خا کے ساتھ الف نہیں ہے یہاں پر، صرف زبر ہے. حلیم جی، آپ کوشش کیجئے کہ زبر زیر پیش کو لمبا نہ کریں. آپ بہت زیادہ زبر زیر پیش کو لمبا کرتے ہیں جس سے کہ یہ بہت بڑی غلطی ہے، لحن جلی ہے، اور ایسی غلطی کرنا حرام ہے. آپ اس کو سیکھنے کی کوشش کریں. میں بار بار آپ کو روکتا ہوں، لیکن آپ کوشش کیجئے، گھر میں بھی اس کی پریکٹس کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے اور آپ کی محنت قبول فرمائے، آپ کو برکت عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام جی بہن پڑھیے. اللہ قاری صاحب، ٹھیک. الحمد للہ، شکر اللہ کا. جی پڑھیے، شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن
الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا ذلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے، آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے جی. ابھی آیا نہیں. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. ناظرین کرام، پروگرام میں چونکہ بریک کا وقت ہو رہا ہے تو انشاءاللہ بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ دوبارہ بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. سب سے پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہو بھائی؟ الحمدللہ، بہن آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں. جی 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 پڑھیے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين ينفقون أموالهم دوبارہ پڑھیں. جی. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما من ولا أضلهم أجرهم عند ربهم. یہاں اخفاء کیجئے، عند نون ساکن کے بعد دال ہے. عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف. پیش ہے لام پر. قول معروف ومغفرة
خير من صدقة يتبعها أذى قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى خير من صدقة يتبعها أذى أذني أذى يتبعها أذى يتبعها أذى والله غني حليم إظهار کر یہاں اخفاء نہیں ہے والله غني حليم والله غني حليم ماشاء اللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة تا کو یا سے ملائیں یہ دو زیر ہیں صدقتی یتبعها اذا اللہ غنی حلیم جی ماشاء اللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے آپ کو برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة
يتبعها أذى والله غني حليم. السلام عليكم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منّا ولا أذى. منّا ولا أذى لهم. منّا قلنا کریں یہاں پر منّا مَنَّا وَلَا آذَلْ لَهُمْ عَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ قَوْلٌ مَعْرُوفٌ وَمَغْفِرَةٌ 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 خَيْرٌ. دوبارہ پڑھیں. قَوْلٌ مَعْرُوفٌ وَمَغْفِرَةٌ قَوْلٌ مَعْرُوفَاتٌ مَعْرُوفٌ وَمَغْفِرَةٌ خَيْرٌ. یہاں اظہار کریں، اخفاء نہیں ہے. وَمَغْفِرَةٌ خَيْرٌ وَمَغْفِرَةٌ خَيْرٌ مِّن صَدَقَةٍ يَتْبَعُهَا أَذَى وَاللَّهُ غَنِيٌّ حَلِيمٌ وَاللَّهُ غَنِيٌّ حَلِيمٌ وَاللَّهُ غَنِيٌّ حَلِيمٌ. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے، آپ کا پڑھنا قبول فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. جی بہن پڑھیے، شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون. لام الف زبر لا، لام کو لمبا کریں. لا يتبعون ما انفقوا. ما پر مد بھی ہے نا، اس کو لمبا کر کے پڑھیں. ما انفقوا منّا ولا اجل لهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف مغفرة خير من صداقتي
بأوها أذى أذى والله غني حليم حليم. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. قاری صاحب ٹھیک ہو؟ الحمد للہ بہن، شکر اللہ کا. خیریت سے ہیں؟ انشاء اللہ. جی پڑھیے، شروع کیجیے. جی آپ کی دعا چاہیے. الحمد للہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذلهم أجرهم سے پڑھیں. لهم أجرهم. اب یہاں پر آپ نے پڑھ لیا تھا نا منّوا ولا أذلهم أجرهم، تو اب دوبارہ یہاں سے أذل سے ضرورت نہیں ہے. لهم سے پڑھیں. لهم أجرهم. جی لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا لام الف زبر لا، اس کو لمبا کیجئے. ولا هم يحزنون. ولا هم يحزنون. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ٹھیک ہے؟ جی جی. قول معروف ومغفرات صدقة من صدقة يتبعها أذى. ومغفرات رات نيه راز برا. ومغفرة خير من صدقة. صدقات بنيه قاف زبر قا لمبا نہ کریں اس کو. ومغفرة معروف ومغفرة خير من صدقات يتبعها أذى والله غني حليم. صدق الله. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے اور آپ کی محنت قبول فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا یتبعون ما انفقوا منه کیجیے من ولا أذلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. ناظرین کرام، سورۃ البقرہ کی کالز تقریباً اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے. ہم انشاءاللہ پروگرام کے دوسرے حصے میں، چونکہ سورۃ الکہف کی
آج ایک آیت آیت نمبر 19 ہم پڑھیں گے، تو آئیے سب سے پہلے آپ اس آیت کریمہ کی تلاوت سماعت فرمائیں اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی کالز لیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، سورۃ الکہف کی آیت نمبر 19 کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی۔ کالر ہمارے ساتھ ہیں تو سب سے پہلے کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام استاد جی۔ جی بہن پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کی آواز بہت کم ہے، آواز ذرا اونچا پڑھیں۔ جی آواز بہت کم آ رہی ہے آپ کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُونَ بَيْنَهُمْ۔ دوبارہ پڑھیں لِيَتَسَاءَلُوا، پھر پڑھیں وَكَذَلِكَ۔ وَكَذَلِكَ بَيْنَهُمْ وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر را ساکن ہے، فلینظر ایہا ازکا طعاما فلیأتکم برزق منہ ولیتلطف ولا یشعرن بکم احدا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے۔ نیکسٹ کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن پڑھیے۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ
كم لبستم؟ قالوا لبسنا يوما أو بعد يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبستم فابعثوا أحدكم بورقكم یہاں پر اخفاء کریں میم ساکن میں فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه غنى كيجيه برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا ولا يشعرن بكم أحدا ماشاءاللہ بین اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام بھیا. جی بہن پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قال قائل منهم كم لبستم قالوا لبثنا قاف کو موٹا کیجئے قالوا لبثنا يوما او بعد يوم قالوا ربكم اعلم بما بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا ماشاء اللہ بین اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بین پڑھیے. جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم
أحدكم بورقكم فابعثوا أحدكم بورقكم فابعثوا أحدكم بورقكم ميم ساكن کے بعد با ہے اخفاء کر لیں أحدكم بورقكم أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. ما شاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے اور آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. ناظرین کرام، پروگرام میں بریک کا وقت ہو رہا ہے، انشاءاللہ بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. تب تک اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، بریک کے بعد آپ کو دوبارہ پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بہن، پڑھیے، شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم لام واو پیش لو لمبا کر کیجیے. ليتساءلوا بينهم. آپ ٹھیک ہے؟ جی جی. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا. یہاں پر وقف کیجئے. اعلم، قالوا ربكم أعلم بما لبثتم. وقف کر لیں. قالوا ربكم اعلم بما لبثتم. اعلموا نہیں ہے، میم پیش مو. اعلموا بما لبثتم. اعلموا بما لبثتم فبعثوا احدكم بورقكم هذا بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف
ولا يشعر ويشعر أن بكم أحدا ولا يشعرن بكم أحدا ولا يشعرن يشعرن ولا يشعرن يشعر أن تنهي رانون زبرن ولا يشعر عن ولا يشعر رن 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 ران زبر ولا يشعر يش عين پہلے پڑھیے جی ولا يشعر عن نہیں نہیں ولا يشعر ولا يشعر رن رن جی ولا يش يشعرن بكم احد اس کو دو چار دفعہ بیٹھ کے پریکٹس کر کے اس کو پڑھ لیں یشعرن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے آپ کو برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا ما شاء الله بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا یہ شوق اور محبت سے قرآن پڑھنا قبول فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم آپ ذات کو لمبا کر رہے ہیں أو بعض يوم جی قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر
فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا ولا يشعرن بكم أحدا ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَفَاعَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ قَالُوا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثْتُمْ فَابْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَٰذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے. الحمد للہ بہن، جی پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة
إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں بھائی؟ الحمدللہ، شکر اللہ کا بہن. جی پڑھیے، شروع کیجئے، دو منٹ رہ گئے، ٹائم تھوڑا ہے. جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَذَلِكَ بَأَسْنَاهُمْ يَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه ولا يشعرن بكم أحدا. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کے پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. انشاءاللہ پروگرام آئندہ ہفتے ملاقات ہوگی. آپ کا وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے.